سیدنا امام زین العابدین سے مروی حدیث ہے. یار امام آل بیت کی بات ہوئی ہے اور ایک بات ذہن میں رکھے کہ امام آئمہ آل بیت کے جو 12 امام ہیں یہ ہمارے ہیں. تم لوگوں نے اپنی پراپرٹی اٹھا کے مار کٹا ایک مخلوق کو عطا کر دیے دے دیے اور پھر رونا ڈالتے ہو کہتے ہو او جی ان کا وہ ہو گیا ہمارا. اوے صحابہ بھی ہمارے سروں کے تاج ہیں, آل بیت بھی ہمارے سروں کی تاج ہے اور یہ آئمہ آل بیت ہمارے پیر ہیں. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ سے پوچھا گیا اے امام یہ فتح وارثیہ شریف, اے امام بتائیے کہ یہ جو 12 امام ہیں ان کا ذکر کہیں حدیث میں ہے؟ فرمایا صحیح حدیث میں ہے. اچھا پھر اگلا سوال ہوا کہ جناب ان کو امام کہہ سکتے؟ آپ نے فرمایا اگر امام کا معنی لیا جائے مقتدا, یعنی جس کی اتباع کی جائے, تو اگر یہ معنی امام کا کیا جائے اور ان کے در کے منگتے امام بن گئے انہیں امام کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کہنے کا مطلب یہ تھا ابو حنیفہ امام, شافعی امام, مالک امام, احمد بن حنبل امام, بخاری امام, نسائی امام, مسلم امام, ابن ماجہ امام, قدوری امام. اور یہ ہے کون؟ آل محمد کے در کے نوکر. اگر نوکر امام ہو سکتے ہیں تو مالک امام نہیں آ سکتے. امام زین العابدین, امام زین العابدین علیہ السلام, میں نے لفظ کیا بولا؟ بولو اونچے بولو, علیہ السلام. ذکر آل بیت کو روکنے کے لیے کئی چکر ہیں مولویوں کے پاس. ان چکروں میں ایک چکر یہ بھی ہے کہ علیہ السلام اگر آل بیت کے نام کے ساتھ کہہ دیا جائے تو ان کے پیٹ میں مرور اٹھتے ہیں, کہتے ہیں کہ علیہ السلام. اور جس امام کو ہم بیان کر رہے ہیں وہ امام ایک سلام نہیں بھیج رہا, وہ امام کہتا ہے حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام, خاتون جنت پہ لاکھوں سلام. نہیں یار مہربانی کریں یار جاگ کر بیٹھے, اس خاتون جنت پہ لاکھوں سلام. اشجعل اشجعی امام المتقی زور بازو نبوت پہ لاکھوں سلام. مطلب یہ تمہارا مسئلہ ہوگا, ہمارے امام نے بتا دیا ایک ایک سلام نہیں آل بیت کے ناموں کے ساتھ لاکھوں سلام. سبحان اللہ, آل بیت کے ناموں کے ساتھ. امام زین العابدین علیہ السلام آپ فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے بیٹے ہیں, حضرت آدم کی خدمت میں حاضر ہوئے, عرض کی بابا جان, بحث کرنے لگ گئے. ایک کہتا ہے کہ آپ افضل ہیں, دوسرا کہتا ہے کہ نانا فرشتے افضل ہیں. ان کی آپس میں بحث ہے, دونوں حضرت آدم کی خدمت میں گئے. عرض کی بابا ہمارے درمیان فیصلہ کیجئے, آپ افضل ہو یا فرشتے افضل ہیں؟ حضرت آدم نے فرمایا میرے بیٹو نہ میں افضل. دنیا کی من اکرم الخلق اللہ عز و جل, اللہ کی نظر میں پوری کائنات میں سب سے زیادہ عزت والا کون ہے؟ حضرت آدم نے فرمایا میرے بیٹو نہ میں سب سے زیادہ عزت والا, نہ یہ فرشتے سب سے زیادہ عزت والے. بابا تو پھر کون زیادہ عزت والا؟ فرمایا عزت والا وہ ہے کہ لما نفخ فی الروح, جب رب قدیر نے تمہارے بابا کے جسم میں روح ڈالی, ابھی وہ روح میرے پاؤں تک نہیں پہنچی تھی کہ میں نے اللہ کے عرش کے اوپر لکھا ہوا پڑا محمد الرسول اللہ. تو میرے بیٹا ابھی تمہارا باپ دنیا میں آیا نہیں, اس کے جسم میں روح ڈلی نہیں, تو جس کے نام کو اللہ نے اپنے عرش کے اوپر چمکا کے رکھا, جس کے نام کے کلمے اس نے اپنے عرش پہ لکھوائے, بس سمجھ لو کہ وہی اللہ کی نظر میں کل کائنات میں سب سے زیادہ عزت والا ہے, شان والا ہے. اور اگر پنجاب آپ کی سندھی میں کہوں تو سب تو سونو, سب تو سونو. اوئے اے جڑا اتوں وی سی جدوں کچھ وی نہیں سی, تو پھر ہمیں کہنا پڑتا ہے نا کہ تو شاہ خوبا, تو جانے جانا تو شاہ خوبا.
سال دے